اصولوں پر جہاں آ جائے ٹکرانا ضروری ہے, بندہ زندہ ہو تو زندہ نظر آنا ضروری ہے, بندہ ہو تو زندہ ہو. تو ہلو دوستوں, میرا نام ہے گوپال. آج میں لگا جے گرودیو ڈی جے کی ویڈیو. ہم نے کھلے گراؤنڈ بہت ہی شاندار طریقے سے ویڈیو شوٹ کیا. آپ کو ویڈیو اچھی لگنی, ویڈیو کو لائک کرنا, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا. چلو ویڈیو کو اسٹارٹ کر دیں. جی گوپال.